बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी तो बड़ी धूमधाम से हुई थी, लेकिन नसीबों ने बर्बाद कर दिया। महक की शादी अपनी कज़न ताहिर से हुई थी। शादी के बाद कुछ महीने तो सुकून से गुजरे थे। सास ननद सब पूछने लगे, 8 माह हो गए हैं, कोई अल्लाह की रहमत। महक कोई जवाब न देती। वक़्त गुजरने लगा। 5 साल गुजर गए, लेकिन महक माँ न बन सकी। फूफो, सास, ननद, यहाँ तक कि ताहिर भी ताने देने लगा। फूफो तो बार बार कहती, ये मनहूस है, बस इससे जान छुड़ा लेनी चाहिए। बांझपन का ताना, वो अल्फाज कितना दर्द देते हैं, ये सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है। महक हर शाम तंज सहते हुए सोती, हर सुबह सख्त लहजे उसके मुंतज़िर होते। बहुत दुआ मांगी, ऐ अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मुझ पे रहम फरमा। मैं अब थक गई हूँ बातें सुन सुनकर, मुझे अपनी रहमत से नवाज दे। सास कभी किसी हकीम के पास तो कभी किसी डॉक्टर के पास लेकर जाती महक को। महक का हर टेस्ट क्लियर होता। जब ताहिर से कहते अपना टेस्ट करवाने को तो वो इनकार कर देता। 7 साल गुजर गए थे, लेकिन औलाद ना हुई। फिर एक दिन महक खाना बना रही थी। ताहिर घर आया, साथ एक लड़की थी। माँ ने पूछा, ताहिर बेटा ये कौन है? ताहिर मुस्कुराकर बोला, अम्मा ये तेरी बहू है, हमने कोर्ट मैरिज की है। माँ पहले कुछ परेशान सी हुई, फिर महक की तरफ देखकर बोली, इस मनहूस का क्या करना है? ताहिर महक की तरफ देखकर 3 बार तलाक का कहा, फिर दूसरी बीवी का हाथ थाम कर कमरे में चला गया। सास ननद सब बहुत खुश थे। महक की तो दुनिया उजड़ गई थी, लेकिन अब क्या कर सकती थी? वो ज़िंदगी भर रोने के सिवा वो अंजाम जानती थी। जब औरत को तलाक हो जाए तो ये माशरा इसके साथ क्या करता है? तलाक वाली लड़की को सिर्फ गोश्त का टुकड़ा समझा जाता है। 10 साल पहले वो कब जानती थी यूँ आने वाला वक्त उस पर कहर बरसाएगा? वो कब जानती थी कि उसके दामन पे तलाक का दब्बा लग जाएगा? सास गाली देकर बोली, मनहूस निकल जा अब हमारे घर से। बिना कुछ कहे लबों को सी लिया। क्या शिकवा करती, अब क्या शिकायत करती, जब ज़ख्म ही अपनों ने दिए थे। कमरे में गई और अपना मोबाइल लिया। अलमारी में कपड़े पड़े हुए थे, कुछ ज़रूरत का सामान था। ताहिर कहता था नई मोटर बाइक लेनी है। महक ने पैसे जमा करते करते 5 साल में 70,000 रुपये जमा कर लिए थे अपने खर्च में से। जाते हुए ताहिर की तरफ मुस्कुरा कर देखने लगी। पागल हो तुम, किसी को दुख नहीं न देते। मैं बददुआ नहीं दूंगी, बस मेरे नसीबों का सफ़र ही ऐसा है। खुश रहो तुम दोनों। और हाँ, ये लो 70,000 रुपये। कहते थे ना बाइक लेनी है, मेरी तरफ से तुमको शादी का गिफ्ट। ताहिर महक की आंखों में देखने लगा। गम का एक भी आंसू न था। न जाने कैसे इतना सब्र किए हुए थी। यूँ लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। महक ने पुप्पो के सामने सर झुकाया। पुप्पो जान, चलो माना मैं मनहूस से ही सही, लेकिन आप मेरी पुप्पो भी तो है ना, मुझे प्यार तो दे दें। अलविदा करते हुए पुप्पो ने मुंह मोड़ लिया, मुस्कुराने लगी। हाय, कैसे इतनी नफरत कर लेते हैं आप लोग। पैदल ही घर की जानिब चलने लगी। जैसे ही घर से कदम बाहर रखा, ज़बत टूट गया। आंखों से आंसू का तूफान बहने लगा। सुर्ख आंखें, बर्बाद ज़िंदगी, तड़पता दिल, बेबसी की इंतहा। 1000 शिकवे शिकायत लबों पे, किस से कहती, किसको सुनाती, क्या गुजरी उस पे। रिक्शा पे बैठी अम्मी अबू के घर आ गई। मुस्कुरा रही थी, अम्मी से मिली। भाभी, भाई, अब्बा सब घर थे, सबसे मुस्कुराते हुए मिली। अम्मी ने पूछा, महक खैर तो है, आज इस वक्त और अकेली ही आई हो? ताहिर कहाँ है? मस्जिद से अजान की आवाज़ सुनाई दी। ज़ोहर का वक़्त हो गया था। बिना कुछ बोले वज़ू किया, नमाज अदा की। नमाज के बाद अम्मी से कहने लगी, अम्मी भूख बहुत लगी है, खाना ही दे दें। अम्मी कुछ ना समझ पा रही थी। महक को खाना दिया। खाना खाकर कहने लगी, अम्मी सो जाऊं कुछ देर। माँ ने गुस्से से पूछा, मेरा दिल घबरा रहा है, मुझे सच्ची बात बता। महक क्या हुआ है? ताहिर ने कुछ तो नहीं कहा। महक चुप रही। नहीं अम्मी, किसी ने कुछ नहीं कहा, बस आपसे मिलने आई हूँ, कहो तो चली जाऊँ।
यहाँ से माँ ने सीने से लगाया, महक तेरी आंखें बता रही हैं, कुछ तो बात है। महक माँ के सीने से लगी हुई मुस्कुराने लगी, आवाज़ कांपने लगी। अम्मी, ताहिर ने मुझे तलाक दे दी। बांझ कहकर माँ को यकीन न हो रहा था। ये क्या कह रही हो मेरी बच्ची? महक बोली, अम्मी बस हो गई तलाक, अब कोई तमाशा ना करना, कोई भी, बस जो होना था वो हो गया। मुझ पे एक क़यामत का आना ज़रूरी था जो आकर गुजर गई। अब प्लीज़ इससे पूछना, लड़ना झगड़ना कोई फ़ायदा नहीं। अम्मी छोड़ें बस, मैं किसी से कोई शिकायत नहीं करती। माँ तड़पने लगी। महक क्या हो गया है मेरी बच्ची तुमको? हम इन लोगों को गिरबान से पकड़ेंगे, हक महक की बात करेंगे। महक मुस्कुराने लगी, अम्मी मेरी ज़िंदगी को रोक लग गया है, आप हक महक की बात कर रही हैं, क्या हो गया होगा इससे? कोई फ़र्क पड़ेगा क्या? 4 लोग इकट्ठे होंगे, मेरा तमाशा लगेगा, पुलिस, कोर्ट, कचहरी, गालम गलोच, वो लोग भी मुझे देखेंगे जिनको मेरी खबर तक नहीं। अम्मी उसने छोड़ दिया, मैं खुश हूँ, बस अब प्लीज़ इस बारे में कोई बात ना करें। मैं कमरे में जाकर आंखें बंद करके लेट गई। हाल आने लगा, कैसे ताहिर की खिदमत की, उसके पाँव दबाती रही, उसको खाना बना कर दिया, कपड़े धोना, ना सर्दी देखी ना गर्मी, इस घर को घर बनाने में मसरूफ़ रही। कभी भूख भी काटी, अफलास के दिन भी देखे। मैं हर मुमकिन कोशिश करती रही मेरा घर आबाद रहे। न जाने कितने ताने सुने, न जाने कितने सख्त लहजे बर्दाश्त किए। बिलाखिर हुआ क्या? तलाक। ये क्या है सब? बाप ने कहा मेरी हमारी बच्ची हमारी मर्ज़ी से ही शादी करेगी। ना पसंद पूछी, ना दिल का हाल बयान करने दिया, खुद फैसला किया और मुझे खामोशी से विदा कर दिया। जिस दिन का हुआ उसने मेरी ना कोई कुर्बानी देखी, ना मेरा रात भर जागना देखा, ना मेरी चाहत को समझा, बस मतलब की ना रही तो छोड़ दिया। हम बेटियां क्या हैं आहर, कभी जहेज़ के नाम पे मारी जाती हैं तो कभी बेऔलादी के नाम पर। इतने में अजान होने लगी। सारी रात सोच में गुजर गई। आँख से एक आंसू गाल को छूते हुए तकिए को भिगो गया। बिल्कुल खामोश हो चुकी थी। कहने को एमए पड़ी थी, लेकिन बेटियों की तालीम किसी जाहिल मर्द के निकाह में आने से ख़त्म हो जाती है, क्योंकि माशरा कहता है मर्द अगर गाली भी दे तो खामोश रहो, मर्द थप्पड़ भी मार दे तो खामोश रहो, और अगर मर्द तलाक भी दे तो भी मुजरिम बनकर दामन पे दाग लिए खामोश रहो। वक़्त गुजरने लगा। महक की ज़िंदगी अंधेरे में डूब चुकी थी। ना कोई ख्वाहिश थी, बाकी ना कोई चाहत। यूँ कह लें सिर्फ सांसों का सफ़र जारी था और मौत का इंतज़ार। अब रंगीन दुनिया से डरने लगी थी। अब कई घंटे वो तन्हा बैठी ना जाने किस सोच में गुम रहती थी। याददाश्त कमज़ोर हो गई। रात को क्या खाया था सुबह तक भूल जाती। कभी कोई चीज़ कहीं रख दी तो भूल गई, जैसे खुद की खबर ना रहे। वो जिंदा लाश होता है, वो फिर कितनी आसानी से कोई किसी को छोड़ दे जाता है। महक तलाक के बाद एक पत्थर सी बन गई थी। भाभी लोग इतने ताने देती थी, लेकिन खामोश, बिल्कुल खामोश रहती। क्या फ़र्क पड़ता है, अब कोई कुछ भी कहे, जैसे जीने की तमन्ना ख़त्म हो गई थी। बाबा ने सोचा हमारी कहानी कब ख़त्म हो जाए खुदा जाने, महक की दोबारा शादी कर देती हैं। लेकिन महक अब की बार मर तो सकती थी, लेकिन शादी नहीं कर सकती थी। इसे एक नफरत सी थी इस रिश्ते से। इसे लगता था सब मर्द घटिया और फरेबी मतलबी हैं, बस अपने मतलब तक साथ रहते हैं, मतलब खत्म रास्ते जुदा कर लेते हैं, फिर ना वफाएं काम आती हैं ना खुदा के वास्ते, बस छोड़ दिया जाता है, राख बनाकर उड़ा दिया जाता है हर रिश्ता। एक दिन एक रिश्ता आया। लड़का बैरून मुल्क जॉब करता था, उम्र काफ़ी थी, अमीर था, पहले भी 2 शादियाँ कर चुका था। महक ने इनकार कर दिया। कोई 5 बच्चों का बाप तो कोई 3 बार शादीशुदा, कभी कोई शराबी तो कभी कोई बुढ़ा, इस तरह के रिश्ते आने लगे। लड़की भला की खूबसूरत हो, लड़की जितनी भी पाक साफ हो, बाहिया हो, लड़की कितनी भी पढ़ी लिखी हो, बस तलाक का दाग लग जाए तो मेरे माशरे में जैसे वो एक तवाइफ सी बन जाती है। लोग उसे नफरत की निगाह से देखते हैं, जैसे उसने कोई गुनाह कर दिया हो। शराबी का रिश्ता आएगा तो कहेंगे शराबी को ही दे दो, तलाक हुई है कौन लेगा इसे। वाह क्या माशरा है हमारा, मतलब तलाक होने पे लड़की तवाइफ बन जाती है। अल्लाह हदायत दे ऐसे माशरे को।
جس میں عورت پہ طلاق کا دھبا لگا کر چوروں، ڈکیتوں، شرابی، زانی مردوں کی ملکیت سمجھی جاتی ہے۔ خیر مہک کے لیے کچھ ایسے ہی رشتے آنے لگے، ہر بار انکار کر دیتی۔ بابا نے بہت سمجھایا، بیٹی ہماری بات مان لو، زندگی کا سفر تنہا نہیں گزارا جاتا، کل کو خدا جانے کیا ہوگا۔ لیکن مہک انکار کرتی رہی۔ ایک دن شادی کی وجہ سے امی ابو بھائی کے ساتھ بہت جھگڑا ہوا۔ مہک کا بھائی کہنے لگا، لڑکا پولیس میں ہے، امیر بھی ہے، ہر لحاظ سے اچھا ہے، اس سے کیا اعتراض ہے تم کو۔ مہک کی بس ضد تھی شادی ہی نہیں کرنی۔ جب سب سو گئے تو نیند کی گولیاں کھا لی، پھر جب حالت بگڑنے لگی تو رونے لگی۔ اونچی آواز میں بابا نے آواز سنی، کمرے میں آئے۔ مہک کی حالت غیر ہو چکی تھی، جلدی سے ہسپتال لے گئے۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ ڈاکٹرز نے معدہ واش کیا، علاج شروع کیا۔ ماں مہک کے سر پہ ہاتھ پھیر کر بولی، میری بچی کیوں خود کو اذیت دے رہی ہو۔ وہاں ایک لڑکا وقاص جو نرس تھا وہاں پہ ڈرپ انجیکشن وغیرہ لگا رہا تھا مہک کو۔ ڈاکٹر نے وقاص سے کہا کہ اس مریض کو جو میں نے میڈیسن لکھ کر دی ہے تم نے خود ٹائم پہ کھلانی ہے۔ وقاص نے ہاں میں سر ہلایا، ٹھیک ہے سر۔ ڈاکٹر بولا، اچھا میری ڈیوٹی کا ٹائم ختم ہو چکا ہے۔ اور ڈاکٹر نے ان کے والدین سے کہا کہ یہ نرس ہے وقاص، اس کو میں نے سب کچھ بتا دیا ہے، آپ پریشان نہ ہوں، خطرے والی کوئی بات نہیں ہے۔ 2 بج رہے تھے۔ بابا ہسپتال کے گارڈن میں بیٹھ گئے جا کر، ماں بھی پاس صوفے پہ لیٹ گئی تو آنکھ لگ گئی۔ مہک نے آواز دی، مجھے پانی دو۔ وقاص جلدی سے آیا، کیا چاہیے آپ کو؟ مہک نے پانی کا کہا۔ وقاص پانی لے کر آیا، خود سہارا دے کر اٹھایا، مہک کو پانی پلایا، پھر پاس بیٹھ گیا۔ مہک کی طرف دیکھ کر بولا، میں نے آپ کے پاپا کو روتے دیکھا ہے، وہ آپ کے لیے بہت پریشان ہے، آپ پاپا کی بات کیوں نہیں مان لیتی؟ ایم سوری، میرا کوئی حق نہیں آپ سے کچھ کہنے کا، بس دل میں بات آئی کہہ دی۔ مہک خاموش رہی۔ وقاص پاس ہی بیٹھا تھا۔ مہک وامٹنگ کرنے لگی۔ وقاص نے اپنا ہاتھ آگے کر لیا، اتنے میں ماں بھی جاگ گئی۔ وقاص نے خود مہک کا چہرہ صاف کیا، بیڈ شیٹ چینج کی، پھر ایک انجیکشن لگایا۔ رات بھر مہک کے پاس گھومتا رہا۔ دوسرے دن جب ڈاکٹر آیا تو چیک اپ کیا۔ ڈاکٹر نے بتایا، اب پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، آپ گھر جا سکتی ہیں۔ وقاص نے دل میں ایک خواب سجایا، کتنی اچھی کتنی پیاری ہے مہک، اس کے بابا کہہ رہے ہیں کہ 5 بچوں کے باپ سے شادی کر لو، صرف اس لیے کہ مہک کو طلاق ہوئی ہے ایک بار۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی تو طلاق والی خاتون سے نکاح کیا تھا نا، میں بھی مہک سے نکاح کر لوں گا۔ نہ جانے کتنے درد دل میں لیے جی رہی ہے، ہر درد مٹا دوں گا۔ وقاص گھر گیا، امی سے بات کی، امی جان ایک لڑکی ہے، بہت اچھی ہے، پیاری تو اتنی نہیں ہے لیکن مجھے یقین ہے ہمارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ ماں نے پوچھا، کون ہے وہ؟ وقاص نے بتایا، امی جان اسے ایک بار پہلے طلاق ہو چکی ہے۔ ماں غصے میں بولی، شاباش، اب ہم کو شریکوں میں بدنام کرے گا، طلاق والی لے آئے ہو۔ وقاص مسکرا کر بولا، امی جان عزت ملے یا بدنامی، میں شادی اسی سے ہی کروں گا۔ جب وقاص کے بھائیوں اور بہنوں کو پتہ چلا تو وہ لعنتیں دینے لگے، بس طلاق والی ہی رہ گئی ہے اب کیا۔ بہن اپنی نند کے لیے کہنے لگی اور بھائی اپنی سالی کے رشتے کی بات کرنے لگا۔ وقاص بس بضد تھا کہ مہک سے ہی نکاح کرے گا۔ ماں نے کہا، ٹھیک ہے کر لو، لیکن تمہارے بھائی کہہ رہے ہیں شادی کے بعد بیوی کو لے کر الگ رہنا، وہ اتنی اچھی ہوتی تو اس کو طلاق کیوں ہوتی؟ وقاص راضی ہو گیا، ٹھیک ہے الگ رہوں گا۔ دوسرے دن وقاص اس کی بہن ماں مہک کے گھر گئے رشتے کی بات کرنے۔ اسلام دعا کے بعد بات چیت شروع ہوئی۔ مہک کی ماں کہنے لگی، ہم کیا کریں، ہماری بیٹی نہیں مانتی۔ وقاص پیار سے بولا، آنٹی کیا میں ایک بار مہک سے بات کر لوں؟ ماں نے ہاں میں سر ہلایا، بیٹا کر لو، آگے نصیب کا کھیل ہے۔ مہک بہت غصے میں تھی، جب وقاص کو سامنے دیکھا چپ ہو گئی۔ کیسی ہیں آپ؟ مہک آہستہ سے بولی، ٹھیک ہوں، آپ کہاں؟ وقاص پیار سے بولا، مہک آپ کی امی اور ابو سے آپ کو مانگنے آئے ہیں۔ مہک سخت لہجے میں بولی، وقاص آپ کا یہ پاگل پن ہے، میں جانتی ہوں مجھے رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ وقاص مسکرانے لگا، ہر مرد ایک سا نہیں ہوتا، بس اللہ کی خاطر مجھے ایک موقع دے دیں۔ بہت واسطے دیے مہک کو۔ مہک آہر ہار گئی، ٹھیک ہے، سب بہت خوش تھے، مہک وقاص کی ہم سفر بن گئی۔ سب نے بہت برا بھلا کہا وقاص کو، طلاق والی لے آیا ہے۔ وقاص کو پرانا ایک کمرہ الگ سے دے دیا، بھائی وقاص سے بات تک نہ کرتے تھے۔ مہک
کو بہت بری لڑکی سمجھتے تھے۔ وقاص مہک سے کہنے لگا، میری جان، میں امیر زادہ تو نہیں ہوں، لیکن وعدہ کرتا ہوں شہزادی بنا کر رکھوں گا آپ کو۔ مہک محسوس کر رہی تھی کہ وقاص اچھا انسان ہے۔ وقاص ناشتہ کے وقت مہک کے ساتھ مل کر ناشتہ تیار کرواتا، پھر مل کر دونوں ناشتہ کرتے۔ وقاص کی تنخواہ 15,000 تھی، جس سے گزارا بہت مشکل تھا۔ کچا سا مکان تھا، بھائی سب الگ تھے، انہوں نے اپنے گھر نئے بنا لیے تھے۔ مہک ایک دن کہنے لگی، وقاص یہ آئی فون کتنا مہنگا ہوتا ہے نا؟ وقاص مسکرانے لگا، میری جان، آپ کی صرف ایک مسکراہٹ کی قیمت ہے آئی فون۔ مہک کا برتھ ڈے تھا۔ وقاص کیک لے کر آیا، چھپا کر رکھ دیا۔ جب 12 بجے مہک سو رہی تھی، مہک کے ماتھے پہ بوسہ کیا۔ مہک نے آنکھ کھولی، مسکراتے ہوئے پھول برسانے لگا، ہیپی برتھ ڈے میری جان۔ مہک شاکڈ ہو گئی، وقاص آپ کو یاد تھی میری برتھ ڈے؟ کیک لے کر آیا، دونوں نے کیک کاٹا، پھر ایک گفٹ سامنے رکھا۔ مہک مسکراتے ہوئے گفٹ کھولنے لگی۔ وقاص کیا ضرورت تھی میری جان یہ سب کرنے کی؟ پہلے ہی آپ اتنی مشکل سے گھر چلا رہے ہیں۔ وقاص کندھے پہ سر رکھا ہنس رہا تھا۔ جب گفٹ کھولا، اس میں آئی فون تھا۔ مہک رونے لگی، پاگل ہو؟ بالکل وقاص، بیوی کو کون اتنا مہنگا گفٹ دیتا ہے، بالکل پاگل ہو۔ وقاص نے آنسو صاف کیے، میری جان سب کچھ آپ کے لیے ہی تو ہے۔ مہک جینے لگی تھی۔ وقاص چاہے غریب تھا لیکن ایک شہزادہ تھا۔ سب مذاق اڑانے لگے، بڑا آیا شادی کی تھی طلاق والی سے، اب گھر نہیں بنا سکا۔ وقاص خاموش رہا۔ ایک دن مہک کی دوست نے بتایا، اسکول ٹیچرز کی جاب آئی ہے، اپلائی کر لو۔ مہک نے وقاص سے بات کی۔ وقاص ہاتھ تھام کر بولا، میری جان، آپ کا جو دل کہتا ہے وہی کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ مہک نے اپلائی کیا، تعلیم اچھی تھی، اللہ کا کرم ہوا، 17 گریڈ کی ٹیچر کی جاب مل گئی۔ بہت خوش تھے دونوں۔ بھائی کے گھر مٹھائی بھیجی۔ بھائی منہ بنا کر بولا، بے غیرت، بیوی کی کمائی کھائے گا۔ کہاں خوش ہوتے ہیں ہم کو رلانے والے۔ 2 سال بعد مہک اسکول کی پرنسپل بن گئی، اچھی خاصی تنخواہ، پھر بہت سے بچے ٹیوشن بھی پڑھنے آتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے حالات بدلنے لگے، ڈبل منزل گھر بنا لیا، وقاص نے اپنا میڈیکل سٹور بنا لیا، زندگی خوشیوں میں بدل گئی، اللہ پاک نے رحمت کی، بیٹا عطا کیا۔ وقاص بہت خوش تھا۔ ایک دن وقاص کے میڈیکل سٹور پہ ایک شخص آیا، سر سے خون بہہ رہا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ساتھ ایک لڑکا تھا، اس کے سر پہ مرہم پٹی کی۔ پوچھا کیا ہوا ہے؟ وہ شخص گالی دے کر بولا، ڈاکٹر میری بیوی بڑی ظالم ہے، میرا گھر زمین جائیداد اپنے نام کروا لیا اور اب مجھے کتے کی طرح مارتی ہے۔ وہ کوئی اور نہیں، مہک کا پہلا شوہر طاہر تھا۔ بھائی سامنے کھڑا تھا۔ وقاص پاس گیا، کہنے لگا، بھائی جان یہ دیکھیں، وہی مہک ہے نا جس کی وجہ سے آپ نے مجھے گالیاں دے کر گھر سے نکال کر کچے مکان میں بھیج دیا تھا۔ آپ کہتے تھے کہ یہ طلاق والی عورت ہے۔ بھائی جان میں آپ پہ طنز نہیں کر رہا، اللہ معاف کرے، میں حقیقت بتا رہا ہوں۔ طلاق والی لڑکی کیوں اتنی بری ہے میرے معاشرے میں؟ کیوں طلاق والی لڑکی کو نفرت بڑی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، اسے غلط سمجھا جاتا ہے، اسے غلط بولا جاتا ہے، اور طلاق دینے والا مرد غلط ہو کر بھی پہاڑ سا رہتا ہے۔ بھائی میں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں طلاق والی لڑکی کو اپنا ہمسفر بنایا، ورنہ میں بھی آپ کی طرح سوچتا تو شاید میری مہک یا تو زندگی بھر طلاق کا بوجھ لیے تڑپتی رہتی، یا پھر کسی شرابی یا 5 بچوں کے باپ کے کسی بوڑھے کی نوکرانی بن کر عمر گزار دیتی۔ آج الحمدللہ ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ بھائی جان سوچ کو بدلیں، صرف عورت کو گالی دینا بند کریں۔ جانتے ہو بھائی طلاق کب ہوتی ہے؟ جب ایک سمجھدار اور اچھی لڑکی کسی جاہل اور برے مرد کے ساتھ باندھ دی جائے، یا سمجھدار اچھا مرد جاہل اور بری عورت کے ساتھ باندھ دیا جائے۔ اور ہاں، ضروری نہیں طلاق والی لڑکی کوئی مجرم ہو۔ اگر ایسا ہوتا تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی طلاق والی عورت سے نکاح نہ کرتے۔ خدارا جہالت کی دنیا سے نکل کر عورت کو عزت دینا سیکھیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔